সে দরুদ পাঠ পড়ে সাল্লাল্লাহু unki gali se rabta qaim raha kare hum sab bolenge subhanallah unki gali se rabta qaim raha kare qaim raha kare سنا کا سلسلہ دائم رہا کرے ان کی سنا کا سلسلہ دائم رہا کرے اشعار کا نزول ہو برسات کی طرح برسات کی طرح شائق نصیب ذات کا موسم رہا کرے شائق نصیب ذات کا موسم رہا کرے شائق نصیب ذات کا موسم رہا کرے سے بولیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ نور و بشر کی بحث سے بالا میرے رسول نور و بشر کی بحث سے بالا میرے رسول تو افضل میرے رسول ہیں اعلی میرے رسول افضل میرے رسول ہیں اعلی میرے رسول شائق اگر غزل میں سمیٹو یہ کائنات تو افضل میرے رسول ہیں افضل میرے رسول ہیں اعلی میرے رسول شائق اگر غزل میں سمیٹو یہ کائنات مصرع ہے سمیٹو یہ کائنات مدلا میرے رسول ہے مدلا میرے رسول مدلا میرے رسول ہے مدلا میرے رسول مدلا مدلا میرے رسول ہے مدلا میرے رسول درے نبی تے بھی آپ نے کسی کا نہیں پڑھنا ہے اپنا پڑھنا ہے بابر سے بولیں سبحان اللہ در نبی تے جدوں بھی منگتا میں بن کے دامن دراز آئے بن کے دامن دراز آئے مینوں نبی نے نواز آئے مینوں نبی نے نواز آئے مینوں نبی نے Yeah.
زهراء